خَلَقَ الْإِنسَانَ مِنْ عَلَقٍ اقْرَأْ وَرَبُّكَ الْأَكْرَمُ الَّذِي عَلَّمَ نَحْمَدُهُ وَنُصَلِّي وَنُسَلِّمُ عَلَى رَسُولِهِ الْكَرِيمِ أَمَّا بَعْدُ فَأَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ Dear and respected viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear, I am your host Dr. Jameel Rathor, and you are watching your favorite program, Iqra. And in this particular religious Quranic program of ARY network, we teach our viewers how to recite Holy Quran with proper pronunciation and accurate accent. So as usual, according to the process and discipline of our program, first we shall give you the recitation of holy verses. And our today's program consists of verse number 71 to 73 of Surah Al Hajj of the 17th chapter of Al Quran. And you are listening holy program of Al Quran, so that you should must have very careful as well as listen this program carefully, silently, lovingly, so that God's blessings may be achieved. So let us listen to these verses respectfully. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا ما لم ينزل به سلطانا لهم به علم وما للظالمين من نصير وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر ويكادون يسطون من الذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير يا أيها الناس فاستمعوا له صدق الله العظيم. And now we proceed with its word by word recitation, that is by splitting or breaking the verse into words.
And you are requested to listen to me as well as repeat with me for better achievement and fluent recitation of Holy Quran. And I pray God grant you capability to recite it, understand it, and act upon it. وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَمْ يُنَزِّلْ مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ سُلْطَانًا وَمَا لَيْسَ لَهُمْ بِهِ عِلْمٌ وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ نَصِيرٍ وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ تَعْرِفُ فِي وُجُوهِ الَّذِينَ كَفَرُوا الْمُنْكَرَ يَكَادُونَ يَسْطُونَ بِالَّذِينَ يَتْلُونَ عَلَيْهِمْ آيَاتِنَا قُلْ أَفَأُنَبِّئُكُمْ بِشَرٍّ مِنْ ذَلِكُمْ النَّارُ وَعَدَهَا اللَّهُ الَّذِينَ كَفَرُوا وَبِئْسَ الْمَصِيرُ يَا أَيُّهَا النَّاسُ ضُرِبَ مَثَلٌ فَاسْتَمِعُوا لَهُ Dear viewers, the second segment of our program has completed. Now we are going to the third and final segment of our program, in which we are showing these verses written in Arabic calligraphic as well as romanized and prominent and on your television screen, particularly for those who are unfamiliar with Arabic alphabets as compared to English alphabets. And this exercise is followed by Urdu and English translation as well as summarized explanation of these holy verses of Al-Quran. And you are requested to listen to these verses and stay with us.
In Roman, وَيَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ سُلْطَانًا وَمَا لَيْسَ لَهُمْ بِهِ عِلْمٌ. In Urdu, اور وہ پوجتے ہیں اللہ تعالیٰ کے سوا ان کو نہیں اتاری جن کے متعلق اللہ تعالیٰ نے کوئی سند اور انہیں خود بھی ان کے بارے میں کوئی علم نہیں. In English, and they worship besides Allah that for which he has not sent down any authority and that of which they have themselves no knowledge. وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ نَصِيرٍ. In Roman, وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ نَصِيرٍ. In Urdu, اور نہیں ہوگا ظلم و ستم کرنے والوں کا کوئی مددگار. In English, and for the oppressors there is no helper. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ تَعْرِفُ فِي وُجُوهِ الَّذِينَ كَفَرُوا. In Roman, وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ تَعْرِفُ فِي وُجُوهِ الَّذِينَ كَفَرُوا الْمُنْكَرَ. In Urdu, اور جب تلاوت کی جاتی ہیں ان کے سامنے ہماری آیتیں صاف صاف تو آپ پہچان لیتے ہیں کفار کے چہروں پر ناپسندیدگی کے آثار. In English, and when our bright signs are recited to them, then you will see symptoms of denial in the faces of those who have disbelieved. يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا. In Roman, يكادون يسطون بالذين يتلون لُونَ عَلَيْهِمْ آيَاتِنَا. In Urdu, یوں لگتا ہے کہ وہ عنقریب جھپٹ پڑھیں گے ان لوگوں پر جو پڑھتے ہیں ان کے سامنے ہماری آیتیں. In English, it is near that they may attack on those who recite our signs to them. قُلْ أَفَأُنَبِّئُكُمْ بشر من ذلكم النار. قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار. In Urdu, آپ فرمائیے کیا میں آگاہ کر دوں تمہیں اس سے بھی تکلیف دہ چیز پر دوزخ کی آگ. In English, say you, shall I inform you of what is worse than your this condition?
That is the fire. وَعَدَهَا اللَّهُ الَّذِينَ كَفَرُوا وَبِئْسَ الْمَصِيرُ. In Roman, وَعَدَهَا اللَّهُ الَّذِينَ كَفَرُوا وَبِئْسَ الْمَصِيرُ. In Urdu, وعدہ کیا ہے اس آگ کا اللہ تعالیٰ نے کفار سے اور دوزخ بہت برا ٹھکانہ ہے. In English, Allah has promised it to the infidels and what an evil place of return. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. In Roman, يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. In Urdu, اے لوگو ایک مثال بیان کی جا رہی ہے پس غور سے سنو اسے. In English, O people, a similitude is related. Listen to it attentively. ناظرین اکرام, ہمارا آج کا سبق اپنے اختتام کو پہنچا. ان آیات کی ایک بریف ایکسپلینیشن آپ کی خدمت میں بیان کرتے چلتے ہیں. ان آیات میں اللہ تبارک و تعالی نے کفار مکہ مشرکین کا نقشہ بیان فرمایا ہے. وہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ بغیر کسی سند کے لوگوں کی عبادت کرتے ہیں. وہ ان کا طریقہ یہ تھا کہ وہ جہاں سے جو بت انہیں پڑا ہوا مل گیا, راستے میں کوئی جا رہا ہے, کوئی تجارت پر جا رہا ہے, کوئی کسی علاقے کے وزٹ پر جا رہا ہے, کہیں راستے میں ایک بت مل گیا, وہ کسی نے کہہ دیا کہ یہ بڑا متبرک ہے, وہ اسے اٹھا کر لے آتے تھے, کعبۃ اللہ میں رکھ دیتے تھے اور پھر اس کی ورشپ, اس کی پوجا شروع کر دیا کرتے تھے. یہ ان کی جہالت کا دورہ تھا. چنانچہ اللہ تبارک و تعالی نے سند بیان کی ہے کہ سند کے بغیر کسی کی عبادت نہیں کرنی چاہیے. وہ سند کیا ہے؟ سند اللہ تبارک و تعالی کے انبیاء کرام رسل اعظم علیہم الصلاۃ والتسلیم ہے. وہ اللہ کی اسناد ہیں, وہ اللہ کی مہریں ہیں, وہ اللہ تبارک و تعالی کی اسٹیمپس ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یہ ذات پوجنے کے لائق ہے, یہ عبادت لائق ہے پوجنے کے, تو یقیناً وہ ذات پوجنے اور عبادت کرنے کے لائق بن جایا کرتی ہے. اور تمام انبیاء کرام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے علاوہ کسی کے لیے عبادت کا حکم نہیں دیا. چنانچہ اللہ نے فرمایا کہ وہ بتوں کو لے آتے تھے, ان کے پاس کسی نبی کی سند ہے؟ کیا ابراہیم نے ایسا کہا؟ کیا اسحاق؟ کیا اسماعیل؟ یا پھر داؤد و سلیمان علیہم السلام نے ایسا کہا؟ موسیٰ نے ایسا کہا؟ یا حضرت آدم تمہارے والد ماجد نے ایسا کہا؟ کسی نے نہیں کہا. جب اللہ کے انبیاء نے نہیں کہا, پھر تم ان کی عبادت کیوں کر رہے ہو؟ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے, حالانکہ اے نبی, تم پیغمبر ہو, تم ہمارے نبی ہو, تم ہماری سند ہو, تم ان کے سامنے جب میری وحدانیت کی آیتیں پڑھتے ہو تو ان کے چہرے پر ناگواری کے اثرات آ جاتے ہیں, اور یہ چاہتے ہیں کہ ان مسلمانوں کو زد و کوب کرے, ان کی طرف جھپٹتے ہیں. رب ذوالجلال نے بتایا کہ یقیناً یہ لوگ ظالم ہیں, اور اللہ تبارک و تعالی ظالموں کی مدد ہرگز نہیں کیا کرتا. اور آپ ان کو بتا دیجئے کہ آج اگر تم ایسا کر رہے ہو تو پھر ایک عذاب ایسا بھی ہے جو آ کر رہے گا, اور وہ عذاب جہنم کا عذاب ہے, وہ آگ کا عذاب ہے, اور اس کا وعدہ اللہ تبارک و تعالی نے ظالموں کے ساتھ کر لیا ہے, مشرکوں کے ساتھ کر لیا ہے, کیونکہ شرک سے بڑھ کر کوئی ظلم نہیں ہے. لہٰذا وہ مشرکین یقیناً آگ میں جلائے جائیں گے, لیکن وہ موحدین جو کہ نبی کے دست حق پر ایمان لے آئے, یاد رکھیے کہ موحد وہ بنتا ہے, توحید کا پیکر وہ بنتا ہے جو پہلے نبی پر ایمان لاتا ہے, نبی کی رسالت پر ایمان لاتا ہے, نبی کی اطاعت کرتا ہے, نبی کی اتباع کرتا ہے, تو پھر رب کی عبادت بنتی ہے, پھر توحید کا مقام حاصل ہوتا ہے, پھر ایمان ملا کرتا ہے. تو دعا کیجئے اللہ تبارک و تعالی وہ اسناد جو انبیاء کی صورت میں اللہ نے اور
آیات قرآنیہ کی صورت میں ہمیں عطا فرمائی ہے. اے رب ذوالجلال ہمیں صحیح معنوں پر ایمان و ایقان کے ساتھ, مضبوطی کے ساتھ, فرم بلیف کے ساتھ ان پر یقین کرنے اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ان کے بتائے ہوئے طریقوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اقرأ بسم ربک اللہ